کابینہ ہی تھا. سبحان اللہ. سرکار نے میری طرف دیکھا, میری اپنی غزلوں میں سب سے لمبی غزل یہ. سرکار نے ارشاد فرمایا کہ مجھے اس وقت بھی تیرا یقین تھا جب ان آنکھوں نے دیکھا بھی نہیں تھا. پھر میں آگے شروع کروں کہ میری یہ میرے عقل نے سمجھا نہیں تھا, محبت ہی پیام ابدی تھا. میری ہستی حجاب درمیان تھی, کوئی بھی راز پوشیدہ نہیں تھا. سبحان اللہ. جہاں تم ہو وہاں کوئی نہیں ہے, جہاں تم تھے وہاں کوئی نہیں تھا. سبحان اللہ. خدا رکھے یہ پرواز تخیل, کہیں موجود تھا لیکن کہیں تھا. محبت کا اثر کیا پوچھتے ہو, جو عالم آج ہے وہ کل نہیں تھا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. آخری مثال پاکی مستر بھولیا کہ نہ تھی جب تک حبیب ان سے محبت, میں سب کچھ تھا مگر کچھ بھی نہیں تھا. سبحان اللہ. سرکار واہ واہ واہ. سرکار کیا شان, بہت اچھے سرکار.